میں یہ کہہ رہا ہے کہ ابھی بلانی سراتی شاعر ہے اور چونکہ وہ لاہور میں مستفاد ہے تو لاہور کی امانت لاہور والوں کے حوالے کر رہا ہوں. یہ بات سنا دیتے پہلے لاہور میں کس طرح کے لوگوں کو اپنے سلسلے جگہ دے رکھی ہے. امین بلانی کہتے ہیں 1956 میں جو خط حکومت کی تحریک تھی میں شیخوپورہ جیل میں گرفتار تھا تو والدہ صاحبہ مجھے ملنے کے لیے تشریف لائی گھر سے ساتھ کچھ کھانے کے لیے بھی بنا کے لے گیا کیونکہ بیٹا جیل میں ہے پتہ نہیں کن حالات میں ہوگا. جو سپرنٹنڈنٹ جیل تھا اس نے اپنے کمرے میں ہی مجھے بلوا لیا وہیں میری والدہ کی تشریف فرما تھی. اور جب کافی دنوں کے بعد میرا اپنی والدہ سے آمنا سامنا ہوا امین گلانی کہتے ہیں کہ بابا ہوں جس کے میری والدہ پردے میں تھی لیکن جسم سے کب کباہٹ سے وہ معاملے کو بھانپ گیا کہ اما جان اپنے جذبات پر قابو ہو بیٹھے. اس نے تالا لگا اور کہنے لگا کہ اما جان کا معافی نامہ ہے آپ اپنے بیٹے سے کہتے ہیں کہ اس معافی نامے پر دستخط کر دیں تو میں آپ کے بیٹے کو کسی وقت آپ کے ساتھ گھر بھیج دیتا ہوں. امین گلانی کہتے ہیں کہ میں تو ڈر گیا ہے کہ والدہ ہے کہیں میرے کو بتا نہ جائے کہیں بیٹے کی محبت سرسار کی محبت پر غالب نہ آ جائے. لیکن کہتے ہیں کہ لفظ ڈھونڈ رہا تھا کہ کیا جواب دوں اور والدہ نے انہیں آنسو سے تر چہرے کے ساتھ فرمایا یہ تو آنسو میری آنکھوں سے نکلے ہیں یہ تو ماں کرانا شفقت ہے اگر میں اس جیسے ایک نہیں 10 اور بیٹے ہو تو قربان کر دوں اور پرواہ نہ کروں. پیغام کیا دیتے ہیں امین گلانی آخری شعر حضرت شریف فرمان ہے حضرت کی خدمت میں یہ شعر پیش کر رہا ہوں کہ واقعات ایسے مقام آتے ہیں تحقیقات زندگی کے سفر میں آتے ہیں مقام پر شیر کو حضرت جیلے کا امین گلانی کیا کہتے ہیں اے امین قرآن تو ہی آ